अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो इकोनॉमी इन फोकस। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाज़रीन, मार्केट की बात करेंगे। आज वीक का लास्ट ट्रेडिंग सेशन है। इस वीक के अंदर थोड़ा कह सकते हैं मार्केट के अंदर थोड़ा सा डिप्रेशन देखा गया, एक डिक्लाइनिंग ट्रेंड था या प्रॉफिट टेकिंग थी जिसको रूल आउट नहीं किया जा सकता, और यही सेंटिमेंट्स हमने देखा कि इस पूरे वीक ज़्यादातर मार्केट में देखे गए। अब इन्वेस्टर्स पार्टिसिपेशन भी है, मार्केट के नंबर्स भी हैं, साथ साथ जो एक हम कह सकते हैं कि इस वीक का समअप होता है या इस वीक का क्लोजर होता है वो 1,13,000 पे होता है। इट मीन्स के ये भी एक अच्छे नंबर्स हैं क्योंकि 1 लाख से मार्केट तजावुज कर गई और 1,10,000 सपोर्ट लेवल था। अब मार्केट 1,13,000 पे इस वीक के अंदर है। नेक्स्ट वीक से देखते हैं कौन से सेंटिमेंट्स मार्केट को ड्राइव करते हैं और आगे आने वाले दिनों में क्या क्या चीज़ें होते हैं। कुछ न्यूज़ है जिनके इम्पैक्ट्स आपको बताना ज़रूरी है। एक ज़बरदस्त न्यूज़ है रेमिटेंसेस पॉइंट ऑफ व्यू से, हम कह सकते हैं एक वाव सिचुएशन देखी गई है। फाइनली रेमिटेंसेस जो कि ओवरसीज पाकिस्तानीज भेजते हैं अपने मुल्क के अंदर अपनी फैमिलीज को $3 बिलियन पर मंथ से तजावुज कर चुकी है। और मार्केट का पूरा 2024 अगर हम थोड़ा सा एनुअली उठा के देखें तो 2024 के अंदर स्टेट बैंक ने जो आज नंबर्स भी जारी किए उसमें उनका कहना था कि मार्केट में ये रेमिटेंसेस तकरीबन $35 बिलियन के करीब करीब बन चुके हैं। ये साल बहुत अच्छा रहा रेमिटेंसेस पॉइंट ऑफ व्यू से। प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी इसे कॉन्ग्रेचुलेट कहा और ये कहा कि रेमिटेंसेस जो कि ओवरसीज पाकिस्तानीज के थ्रू आते हैं, डॉलर भेजते हैं, वो ये पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी खिदमत है। साथ साथ अगर हम बात करें नेक्स्ट ईयर के लिए तो टारगेट्स मजीद हायर साइड पे हैं और ये कहा जा रहा है कि ये $36 बिलियन से भी तजावुज करेंगे। आपको याद होगा कि लास्ट टाइम हमने ये डिस्कस किया था कि एक्सपोर्ट के नंबर से ज्यादा रेमिटेंसेस जो है वो अब आगे आ चुके हैं। तो अब आइडिया ये है कि एक्सपोर्ट के नंबर्स कैसे जनरेट होते हैं उसके ऊपर भी बात करेंगे। आज डिटेल डिस्कशन करेंगे ईयर ऑन ईयर बेसिस पे रेमिटेंसेस कैसे हो सकते हैं, आने वाले दिनों में क्या इंसेंटिव्स जो है वो गवर्नमेंट देने जा रही है, और साथ साथ गवर्नमेंट प्लान कर रही है प्राइवेटाइजेशन के हवाले से, तो ये भी न्यूज़ पे भी बात करेंगे। एक रिपोर्ट देख लेते हैं रेमिटेंसेस के हवाले से और फिर वापस आते हैं और फिर गुफ्तगू को वहीं से शुरू करते हैं। मौजूदा हुकूमत ने बैरून मुल्क मुलाजमत के ख्वाहिशमंद अफराद को माली इमदाद देने के लिए वज़ीर आज़म यूथ बिजनेस प्रोग्राम और ज़राअत कर्जा स्कीम के तहत हुनर की तरबियत, सफर के अखराजात और इब्तदाई सेटलमेंट के लिए कर्ज फ्राहम करने का फैसला किया है। इस स्कीम के तहत 21 से 45 साल की उम्र के अहल कारकुनों को 1 लाख रुपए तक कर्ज दिया जाएगा जो नौकरी के मुस्तनद खत या लाइसेंस याफ्ता एजेंसी से भर्ती के सर्टिफिकेट के हामिल होंगे। कर्जे का इंदराज मुश्तरका तौर पर बैरून मुल्क कारकुन और पाकिस्तान में मुकीम उसके खानदान के किसी भी फर्द, वालिदैन, शरीक हयात या बहन भाई के नाम पर होगा। कर्ज 5 साल की मुद्दत में मसावी माहाना एक साथ में वापस किया जाएगा। इस स्कीम का दायरा वसी करने के लिए टायर 4 मुतारिफ कराया गया है जिसके तहत तलबा, फ्रीलांसर्स और नौजवान कारोबारी अफराद को तालीम और कारोबारी जरूरियात के लिए लैपटॉप खरीदने में मदद दी जाएगी। टायर 4 के तहत 1.5 लाख रुपए से 4.5 लाख रुपए तक के कर्जे दिए जाएंगे जिन पर शरह सूद 0 होगी। इस स्कीम के लिए 8.6 अरब रुपए का बजट मुख्तस किया गया है। फाइनेंस डिवीजन के मुताबिक स्कीम का आगाज जनवरी 2023 में हुआ जिसके तहत 123.06 अरब रुपए के कर्जे 2,49,053 अफराद को फराहम किए जा चुके हैं। कर्ज की साख 3 दर्जों में तकसीम की गई है जिसे इक्तिसादी राबता कमेटी ने मंजूर किया है। ये स्कीम वज़ीर आज़म यूथ प्रोग्राम के तहत स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान और दीगर शरीक बैंकों के ताउन से चलाई जा रही है। हुकूमत फाइनेंस डिवीजन के जरिए मार्कअप, सब्सिडी और नुकसान की गारंटी फराहम करती है। हुकूमत ने स्कीम के जरिए नौजवानों में कारोबारी सलाहियतों को फरोग देने और हुनरमंद बनाने की अहमियत पर जोर दिया है ताकि वो माशरे के लिए मुफीद शहरी बन सकें और मुल्क को कौम के बेहतर अंदाज में खिदमत कर सकें। रेमिटेंसेस के हवाले से आपने रिपोर्ट देखी जो गवर्नमेंट प्लान कर रही है इंसेंटिव देने के लिए ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को कि जब वो जाते हैं एक जॉब पे जाते हैं अपने लिए ट्रैवल के हवाले से, वीज़ाज़ के हवाले से और जो उनके एक्सपेंडिचर्स होते हैं उनको बेयर करने के लिए इनको लोन दिया जा रहा है। आज इसके ऊपर भी डिटेल बात करेंगे। साथ साथ एशियन डेवलपमेंट बैंक ने रेटिंग जारी की है, पाकिस्तान की ग्रोथ को कहा है कि 3% से अबव ग्रो करेगा पर ईयर। तो ये कितना ज़्यादा एक हम कह सकते हैं कि जब एक आप इंटरनेशनल रेटिंग एजेंसी या जब एशियन डेवलपमेंट बैंक की जानिब से ये जारी हो रहा है तो इसका एक तखमीना इसलिए भी इंटरनेशनल लेवल पे काफ़ी फौकियत रखता है क्योंकि पाकिस्तान के लिए उनका एक कॉन्फिडेंस है वो बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। साथ साथ आईपीपीस नेगोशिएशंस जो रंग ले आई हैं, अब जो टैरिफ की हम कह सकते हैं कंज्यूमर्स को उनकी पर मंथ के लिए एडजस्टमेंट की जाएगी, उसमें कुछ कमी वाक़ई होगी, पर यूनिट कमी वाक़ई होगी। ये एक बड़ी खुशाइन बात है क्योंकि काफ़ी अरसे से गवर्नमेंट इसके ऊपर कीन होकर काम कर रही थी और फाइनली 7-8 महीने बाद ये जो मेहनत है रंग ले आई
آئی ہے اور آج اس کے اوپر بھی ڈیٹیل ڈسکشن کریں گے اور ساتھ ساتھ ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایف بی آر کے ٹیکس کلیکشن کے حوالے سے کچھ بات کریں گے. وی ہیو یور ایکسکلوسیو پینل. ہمیں نعیم کریم صاحب جوائن کر رہے ہیں. آپ بزنس مین ہیں, ایک اینالسٹ بھی ہیں, ان کو خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم, ویری وارم ویلکم ان دا پروگرام. تھینک یو. میں چاہتی ہوں آپ اکانومک ہول جو ایک پرسپیکٹو دکھائی دے رہا ہے, ایک phenomenal growth دیکھی جا رہی ہے, either we talk about remittances, either we talk about the export sector or the IPP's discussion. تو کیا لگتا ہے آپ کو اتنی نیگوسیشنز فائنلی رنگ لے آئیں, کیسے ایک گورنمنٹ جو کہ آتی ہے تو چیلنجز سے بھرا ہوا ہوتا ہے اور پھر اس کے بعد آگے بیک ٹو بیک بڑھتے ہیں یہ؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں کنٹینیوٹی آف دی پالیسیز, جو میرا مین فوکس اسی کے اوپر ہوگا. جو کنٹینیوٹی آف دا پالیسیز ہے وہ دس از دا مین فیکٹر. دیر آر ملٹیپل ریزنس. یہ نہیں ہے کہ کوئی ایک ریزن ہے جس کی وجہ سے سارا کچھ ہو رہا ہے. جب سارے اسٹیک ہولڈرز جتنے بھی پاکستان کے ہیں, ادھر دے آر ایجنسیز, دے آر عوام, مطلب جو بھی لوگ ہیں یا پولیٹیشینز ہیں یا پولیٹیکل پارٹیز ہیں, اگر ایک پیج پہ آتی ہیں تبھی ہم کسی گروتھ کی طرف جانے کا ارادہ کرتے ہیں. تو اچھی نیت سے آئے اور اس کو انہوں نے اسٹیپ لیا, اور جس موقع پہ ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ موقع ایسا تھا کہ جہاں پہ ڈیفالٹ پہ ہم جا چکے تھے, آلموسٹ ڈیفالٹ کے اوپر تھے. ایک اچھی خبر آپ کی ویسے میں آپ نے اس نے ذکر نہیں کیا, پی اے کے حوالے سے آپ کو پتہ ہے کہ آج پہلی فلائٹ ہماری پی اے کی گئی ہے پیرس میں ضرور مینشن کرنا چاہوں گا. یہ بھی اس کا حصہ ہے. ایسا نہیں ہے کہ ایک آپ کو پاس ایک کانفیڈنس ڈیولپ ہوا ہے باہر کے ملکوں کا بھی ہمارے اوپر. انہوں نے بین کیا تھا نا, ہم نے تو نہیں بین کیا. تو بین تو انہوں نے کیا تھا, یورپین جو کنٹریز تھیں, یا انگلینڈ نے کیا تھا, امریکہ نے کیا تھا. تو ایک کانفیڈنس ڈیولپ ان کا ہونا شروع ہو گیا ہے. اور اس کے پیچھے بیک گراؤنڈ یہی ہے کہ ایک جو سیریز آف ڈائلاگز ہیں ہمارے جو گورنمنٹ کے, اور اسپیشلی دا پرائم منسٹر, کہ وہ جس طرح ٹریول کر کے جاتے ہیں اور جس طرح ملتے ہیں لوگوں کے ساتھ. یہی نہیں کہ صرف سعودیہ کے اندر جاتے ہیں, ود آل ادر کنٹریز, اسپیشلی دا ریجنل کنٹریز, انہوں نے سارے وزٹس کیے ہیں. تو یہ اٹس اے کنٹینیوٹی آف دیئر اسٹرگل اور دیئر پالیسیز, اور کریڈٹ گوز ٹو دا ٹیم. میں اسپیشلی کہوں گا جو ٹیم ان کے پاس ہے ماشاء اللہ, پہلے بھی اچھی ٹیم آتی رہی ہے, بٹ دس ٹائم دا اکنامک ٹیم, اور جو ان کے پاس جو ایکسپرٹس ہیں فار دی فیلڈس, جیسے انرجی میں دیکھتے ہیں مصدق ملک صاحب کو ہم دیکھتے ہیں تو ہی از ایکسپرٹ. اسی طرح ہم اوپر دیکھتے ہیں ان کو لغاری صاحب کو, تو وہ بھی ایک پروفیشنل بندے ہیں بیٹھے ہوئے, اس کو دیکھا اویس لغاری صاحب. احسن اقبال صاحب کے لیے مجھے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے, آپ کو پتہ ہی از دا ایکسپرٹ ان پلاننگ ڈویژن کے اندر. وہ پچھلے کئی سالوں سے 15 سالوں سے اس چیز کو دیکھ رہے ہیں, اور وہ میں سمجھتا ہوں کہ ان سے بہتر انسان مجھے ابھی تو نظر نہیں آیا کہ ان پلاننگ ڈویژن کے اندر کوئی ایسا ہو جو کہ بڑا تھورلی جا کے پریکٹیکلی, میں نے خود ان کو دیکھا ہے 10-11 بجے تک آفس کے اندر بیٹھتے ہیں اور یہ کام کرتے ہیں. انہوں نے پولیٹکس کو چھوڑا ہوا ہے بالکل سائڈ پہ. وہ صرف یہ ہے کہ اپنی اس کو پالیسیز کو دیکھ رہے ہیں, اپنے پروجیکٹس کو دیکھ رہے ہیں. پی ایس ڈی پی کو دیکھنا کوئی آسان کام نہیں ہے, وہ بھی پورے پاکستان کی پی ایس ڈی پی کو دیکھنا. تو یہ ایک ڈیولپمنٹ کا ایک کنٹینیوٹی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے اندر ہمیں سب کو اس کو اپریشیٹ بھی کرنا چاہیے بینگ قوم, اور یہ دیکھنا چاہیے کہ آگے کا جو رستہ ہے اس چیز کو ہم نے کنٹینیوٹی کے اندر مینٹین کیسے رکھنا ہے, کہ اسٹیبلٹی جو ہے نا وہ سب سے زیادہ ضروری ہے. اب ہم نے اس کو لے تو آئے اس لیول کے اوپر. اسٹاک ایکسچینج کا آپ نے کچھ ذکر کیا کہ مطلب مائنر نیچے آنا از نتھنگ. پہلا ہفتہ ہے, پہلا ویک ہے سال کا. یہ تو پھر مارکیٹ کا ایک حسن ہوتا ہے نا کہ ڈیلی ٹرینڈ پہ کوئی مارکیٹ نہیں. سب مارکیٹ کی بات ہو رہی ہے تو آج 100 انڈیکس کے اپڈیٹس دیکھتے چلتے ہیں. آج کی مارکیٹ کے کیا اپڈیٹس ہیں اسکرینس پہ دیکھتے ہیں آپ کے. سب سے پہلے اوپن ہوئی مارکیٹ 1,12,638.26 کے لیول پر. ہائر سائڈ پہ مارکیٹ گئی 1,13,554.07. لوور واز 1,12,013.58 اینڈ فائنلی کلوزر 1,13,247.29, یعنی 609.03 کا اضافہ دیکھا گیا. آج کے دن فائنلی یہ ٹرینڈ ہم نے دیکھا کہ مارکیٹ میں ایک بل رن آیا ہے. پورے ویک ایک تھوڑا سا ایک ڈکلائننگ ٹرینڈ تھا, اور ہماری ایکسپیکٹیشنز ہے اور ہماری ایک ہم کہہ سکتے ہیں نا کہ ازمپشن ہے کہ منڈے سے انشاءاللہ تعالیٰ مارکیٹ میں دوبارہ بل رن آئے گا, کیونکہ فائنلی آج فرائیڈے کا جو لاسٹ ایک ٹریڈنگ سیشن ہوا ہے اور اس کے اندر بائنگ دیکھی گئی ہے. ریمیٹنسز کی نیوز آف کورس یہ مارکیٹ کو اوور شیڈو کرے گی. میں نعیم صاحب سے پوچھنا چاہتی ہوں, نعیم صاحب آپ نے دیکھا کہ ریمیٹنسز بڑی ہی بہت زبردست اس کا ایک ایکسپوجر آیا ہے. مطلب اگر سال کو ہم دیکھیں کہ 35 بلین مطلب اس کو ہیوج اماؤنٹ, بہت بڑی اماؤنٹ ہے. دیکھیں ہم جس اکانومی پہ بیٹھے ہوئے تھے دیٹ واز 7 بلین 8 بلین کے اوپر ہم آگے تھے, آپ کو پتہ ہے. اور یہ ہماری اکانومی تھی جس کے اوپر ہم بیس کر رہے تھے, اور یہ دس از دا اونلی ریمیٹنس. ابھی ہم اس میں جتنی بھی باقی چیزوں کو لے کے آئیں گے, جو بات ہم نے کی ایکسپورٹ کی, وچ از اے مین فیکٹر جس کے اندر کنٹینیوٹی آتی ہے. ریمیٹنس اوپر نیچے جائیں گی اسی طرح ہی. یہ تو لوگوں کے اوپر ہے کہ جو وہاں پہ بیٹھے ہیں, جن کا کانفیڈنس دوبارہ سے ڈیولپ ہوا ہے اپنے ملک کے اوپر, اپنے جو یہاں پہ لیڈرشپ ہے اس کے اوپر, اپنی جو ہماری حکومت ہے اس کے اوپر, جس کی وجہ سے یہ ریمیٹنس بڑھی ہے. پھر اس کے علاوہ اور بہت سارے فیکٹرز ہیں کہ جو بزنسز بھی بڑھے ہیں.
ایکسپورٹ بھی بڑھ رہی ہے. ابھی ایسا نہیں کہ ایکسپورٹ نہیں بڑھ رہی, کنسلٹنسی بہت زیادہ بڑھ رہی ہے, اسپیشلی آئی ٹی فیلڈ کے اندر لوگ جو ہے نا بہت زیادہ جو ہے وہ آفیشیل اس میں جا کے جو ہے وہ اپنے کاموں کو لے کے آگے چل رہے ہیں. تو آئی ٹی ہمارے پاس اسپیشلی یوتھ کو انگیج کر کے جو ہم نے جو کیا ہے اس دفعہ, پروجیکٹس پہلے بھی بہت آتے رہے, ساری گورنمنٹس نے ڈفرینٹ یوتھ کے پروجیکٹس لے کے آئے ہیں, لونس بھی لے کے آئے ہیں. آج بھی آپ نے دکھایا ہے کہ ڈفرینٹ لونس یوتھ کے لیے ہم نے انٹروڈیوس کرائے ہیں. بٹ دا کانفیڈنس جو ان کو ملا ہے یوتھ کو, جن کو انگیج کرنا چاہ رہے ہیں فار دیئر اون پروفیشنلزم, اس کے لیے یہ فرسٹ ٹائم ہے کہ وہ ان کو ایک کانفیڈنس مل رہا ہے کہ ہم آگے آنا چاہتے ہیں اور ان کو وہ اپرچونٹی مل رہی ہے یہاں پہ. دا مین تھنگ از اپرچونٹی وچ از پرووائڈنگ ود دا گورنمنٹ اینڈ دا انوائرمنٹ. ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے 3% گروتھ جو ہے وہ ایک اپروکسیمیٹ دیکھا ہے کہ پاکستان میں یہ پوٹینشیل دکھتا ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے, آئی ایم ایف بھی آلریڈی پہلے 2 پوائنٹ سم تھنگ دیکھ رہے تھے, پھر اس کے بعد اب ایشین ڈیولپمنٹ بینک, اور آلریڈی گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ 4% سے ابو گروتھ ہوگی. انڈیکس دیکھنا چاہیے نا, وہ اس کی بیس پر کر رہے ہیں. یہ نہیں کہ ان کی کوئی ایسی کوئی فگرز ہیں کہ ان کے فکٹیشیس کی قسم کی ان کے فگرز ہیں. دس از ریئلٹی بیس, وہ اس کو دیکھ کے کر رہے ہیں. جو ہمارے اس سال کا جو پرفارمنس رہی ہے, آئی ایم ایف نے بھی دیکھی ہے, ورلڈ بینک بھی دیکھ رہا ہے, ایشین ڈیولپمنٹ بینک بھی دیکھ رہا ہے, سب لوگ دیکھ رہے ہیں, اسی کو بیس کر کے کر رہے ہیں سارا کچھ. میں سمجھتا ہوں کہ 3% سے زیادہ جائیں گے. 4 کہہ رہی ہے گورنمنٹ, لیکن میرا خیال ہے کہ اس سے ہم زیادہ گرو کریں گے. اگر ایگریکلچر کو ہم کیپچر کر لیتے ہیں اس کمنگ ایئر کے اندر, کراپس ہماری ساری اپنی اپ ٹو ڈیٹ ہو جاتی ہیں, آنی آگے نئی کراپس آئی گی, آپ کو پتہ چل جائے گا مارچ اپریل کے اندر, تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم بڑے اچھے اس کا انڈیکس کے اوپر چلے جائیں گے. تو 4% از نتھنگ, ہم اس کو اچیو کر سکتے ہیں. ایسی چیز نہیں کہ اچیو نہیں کر سکتے, ہم نے کیا پاکستان نے ہر جگہ پہ. اور اس سال 4% ہوگا تو پھر نیکسٹ ایئر 5, پھر اس طریقے سے اگر ہم اسی کنٹینیوٹی رہے گی تو ہوگا. اگر کوئی اس کے اندر پولیٹیکل انسٹیبلٹی نہیں آتی, کوئی ایسا کوئی انفورسین ایسی کوئی چیز نہیں ہو جاتی, کوئی کسی دوسرے ملک کے الیکشن ہم پہ اگر اثرداز نہیں ہوتے, تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم بڑے اچھے اس کے اندر جا رہے ہیں, ڈائریکشن کے اندر جا رہے ہیں. تو ہم پازیٹیو جائیں گے. جو چیزیں پازیٹیو ہوتی ہیں تو پازیٹیو ڈائریکشن میں چل رہی ہوتی ہیں, تو پازیٹیو سوچ رہے ہوتے ہیں. اگر اس کے اندر ایسی کوئی سب سے وہی ضروری چیز ہے کہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی, اگر پولیٹیکل جو جتنے بھی جیو پولیٹکس ہو یا ہماری لوکل پولیٹکس ہو, تھوڑا سا اکانومی کے لیے ڈیمیجنگ ہوتی ہیں. بہت زیادہ ہوتی ہے. اٹس ناٹ اونلی تھوڑا ڈیمیج, وہ سارا کچھ ڈیمیج کر دیتی ہے. پچھلے 2-3 سالوں میں کیا ہوا, پھر انٹرنلی ہماری جو پولیٹکس ہوتی ہے, پھر یہ دھرنے, یہ ساری چیزیں مطلب سب افیکٹ کرتی ہیں, ہر چیز کو افیکٹ کرتی ہیں. اب یہ کہ ایک تھوڑی کنٹینیوٹی کے اندر ہم آئے ہوئے ہیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کو مینٹین رکھنا چاہیے. اور مینٹین رکھنا سب اس موقع پہ آنے سے زیادہ مشکل کام ہے کہ اس کو ہم مینٹین کریں, اس کو آگے لے کے جائیں. اچھا, پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنس کی جو فلائٹس ریزیوم ہوئی ہے یورپین کنٹریز کو, وہ آج سے سٹارٹ ہو چکی ہے, اور فائنلی اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو ہم کوششیں کر رہے تھے یا کافی عرصے سے پی آئی اے کے حوالے سے بات ہو رہی تھی, فائنلی وہ محنت رنگ لے آئی ہے. اس کے حوالے سے بات کریں گے. آپ نے کہا کہ آج پیرس کی فرسٹ فلائٹ ہو رہی ہے, اور کتنا زیادہ ایک آپٹیمزم کریٹ ہوتا ہے. پرائیویٹائزیشن کے حوالے سے بات ہو رہی ہے, کہا یہ جا رہا ہے کہ دوبارہ بڈز ہوں گی اور دوبارہ اس کو پرائیویٹائزیشن کی طرف لے جایا جائے گا. اگر تو ہم پروفٹ کی طرف چلے جاتے ہیں, اور جتنے بھی یورپین کنٹریز ہیں, جہاں جہاں ہمارا اس کو بین کیا گیا پی آئی اے کو, اگر وہ بزنس جنریٹ کرنا شروع کر دیتی ہے, اور اس کو ہم کسی کنٹرول انوائرمنٹ کے لیے اندر لے آتے ہیں, ایکسپینڈیچرز کو ہم تھوڑا سا کم کر لیتے ہیں, ہم تھوڑا سا مطلب سب کو مل کے اس کے لیے چلنا پڑے گا. پلس دیکھیں, پی آئی از ون تھنگ نا. میں اگر اسی کی ایئر کی بات کرتا ہوں, گوادر ایئرپورٹ بنا. جی, ابھی لوگوں کو پتہ نہیں واٹ از گوادر ایئرپورٹ, لوگ صرف گوادر کو سن رہے تھے. گوادر ایئرپورٹ میں سمجھتا ہوں کہ جن کے لیے جو جنریٹ کر سکتے ہیں نا بلینز آف ڈالرز, یہ کسی کو پتہ بھی نہیں ہے ایز اے ٹرانزٹ ایئرپورٹ. ٹھیک ہے نا, کیونکہ ہیتھرو ایئرپورٹ کے بعد یہ سب سے بڑا ایئرپورٹ ہوگا. اس کی جو اس کی جغرافیکل جو پوزیشن ہے نا, آپ اس کو دیکھیں کہ وہ کہاں پہ ہے. وہ اگر وہاں سے فیول ہوتے ہیں, تمام ریفیول ہوتا ہے, لوگ آتے ہیں, ٹرانزٹ ہوتا ہے, اسی سے آپ کے پاس ٹورزم بھی بڑھے گا, آپ اسی ایریا کو ڈیولپ بھی کر سکتے ہیں. اور آپ کا ڈیپ سی پورٹ بھی وہیں ہے, وہیں پہ آپ کے پاس پورٹ ہے. آپ کے پاس جو بائی ایئر جو شپمنٹس جانی ہیں, جو کارگوز جانے ہیں. دبئی میں کیا ہے, ایک دبئی جبل علی فری زون ہے اور ایک دبئی ایئرپورٹ فری زون ہے. ایئرپورٹ فری زون کے اندر کتنی ٹریڈنگ ہو رہی ہے, لوگوں کو اس کا اندازہ ہی نہیں ہے کہ وہاں اندر جتنی بھی الیکٹرانکس کی ہے, موبائلس کی ہے, فوڈ کی ہے, ٹوٹل بائی ایئر ہو رہی ہے. وہ تو بائی سی ہوتی نہیں ہے. اس کو اگر ہم پلان کر کے اس کو تھوڑا سا کیش کرنے کی کوشش کریں, کیونکہ بہت آئیڈیلائز ایک پورٹ بنا ہے ہمارا. یہ ایسا نہیں ہے کہ اس کے اوپر بلینز آف ڈالرز لگے ہیں, بنا ہے, ٹھیک ہے, سی پیک کا حصہ ہے, لیکن ہمیں اس کو کیش کرنا چاہیے. مطلب ہم نے ایئرپورٹ اگر بنا دی ہے, اس کو ہم چھوڑ دیں اسی طرح آئیڈل جیسے پڑا ہے پچھلے 4-6 مہینوں سے. ٹھیک ہے, سیکورٹی ایشوز ہیں, بٹ ان سائڈ دا ایئرپورٹ دیر از نتھنگ. تو ہمیں یہ ڈائریکشنز کو تھوڑا سا جو ہے نا, جو ہمارے پاس چیز اویلیبل ہے, ہمیں اس کو کیش کرنا چاہیے. ہمارے پاس ریسورسز اویلیبل ہے, بلوچستان از اویلیبل. بالکل صحیح فرمایا آپ نے, بڑی ڈیٹیل ڈسکشن ہو رہی ہے. ویل تھینک یو سو مچ نعیم صاحب ہمارے ساتھ موجود رہے. پروگرام کی جو ایک سلسلہ ہے وہ جاری ہے, ایک بریک کی جانب چلتے ہیں, ساتھ رہیے.
वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक से पहले गुफ्तगू हो रही थी, हमारे साथ रेमिटेंसेस के हवाले से डिस्कशन करने के लिए अदनान पराचा साहब ओवर कॉल मौजूद हैं। उनको खुशामदीद कहते हैं। आप वाइस चेयरमैन हैं ओवरसीज़ एम्प्लॉयमेंट एसोसिएशन के। अस्सलाम वालेकुम सर, वेरी वार्म वेलकम इन द प्रोग्राम। जी वालेकुम सलाम जी। जी अदनान साहब, क्या कहेंगे कि रेमिटेंसेस के नंबर आज जब फाइनली स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने नंबर्स जारी किए, कितना ज़्यादा एक खुशाइन बात लगती है, ख़ासकर 2024 जिसके अंदर बड़ी तैयारी थी और कहा यह जा रहा था कि ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ ऑफिशियल चैनल यूज़ करें अपनी पेमेंट को पाकिस्तान भेजने के लिए। तो कैसा लगता है? और जब ये चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ साहब ने ये हम कह सकते हैं क्रैकडाउन की तरफ भी इशारा किया था बिजनेस कम्युनिटी से मिलके, तो ये फाइनली हमें समरात नज़र आ गए आज। जी बहुत शुक्रिया जी। मैं तो बारहा कह चुका हूँ कि ये जो रेमिटेंसेस में जो इजाफा है जो कि आपका 2024 में देखने में आया है, ये बहुत खुशाइन है और इसके पीछे तीन मेजर फैक्टर्स हैं। एक मेजर फैक्टर ये है कि वजारत दाखिला का क्रैकडाउन हुंडी हवाला के खिलाफ जो हुआ था। दूसरा हमारे आर्मी चीफ का पर्सनल इंटरेस्ट लेना रेमिटेंसेस को और इकॉनमी के लिए बिजनेस को बढ़ाना। और तीसरा हमारे ओवरसीज पाकिस्तानी का इस साल एतमाद बढ़ा है रेमिटेंसेस भेजने में, जिसकी वजह से आप देखने में ये आया है कि 2024 की जो क्लोजिंग हुई है ईयर की, वो तकरीबन 34 से 35 अरब डॉलर के दरमियान में हुई है, जो कि हम उम्मीद 33 अरब डॉलर कर रहे थे। और अगर फिजिकल डेट को देखा जाए कि 2024 से 2025, तो पहले 6 महीनों में ऑलमोस्ट 18 अरब डॉलर अब तक आ चुके हैं, जो कि बहुत खुशाइन है। तो इसमें आपने सही फरमाया। इसके साथ साथ जो एक इंसेंटिव्स के लिए गवर्नमेंट ने एक हम कह सकते हैं कि ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को भी एक खुशखबरी दी है कि आप किसी न किसी तरीके से अगर आप चाहते हैं कि बाहर जाएं या आप चाहते हैं अपना करियर वहाँ बिल्ड करें, तो आपको ये इंसेंटिव या ये लोन दिया जाएगा। इसके बारे में भी हमारे व्यूअर्स को बताइए कि ये क्या इसका जो है वो एक तरीकाकार होगा और साथ साथ इससे कैसे वो बेनिफिट्स ले सकते हैं जो उनके ऊपर एक बर्डन पड़ जाता है कि वो अब जाते हैं बाहर, फिर अपने एक्सपेंसेस भी खुद ही उठाएं, फिर उसके बाद वहाँ के एक्सपेंडिचर्स का भी मसला हो। तो ये गवर्नमेंट की जानिब से कितना बड़ा तोहफा है? देखिए जी, हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये इनिशिएटिव लिया था कि उन्होंने स्किल डेवलपमेंट पे बहुत ज़्यादा काम किया। पिछले 1.5 साल से स्किल डेवलपमेंट पे काम हो रहा है और उन्होंने तमाम गवर्नमेंट के इदारों को, डिपार्टमेंट्स को ऑन बोर्ड किया और उन्होंने मुख्तलिफ शहरों के अंदर स्किल सेंटर्स को और हमारे गवर्नमेंट ने हमारे डिपार्टमेंट्स को और हमारे जो बिजनेस कम्युनिटी का उनको ऑन बोर्ड लिया, जिससे हमारे यूथ के अंदर जो आप देखने में ये आया है कि अब वो लोग स्किल डेवलपमेंट की तरफ आए हैं। दूसरे जो टेक्निकल स्किल्स हैं वो सीख रहे हैं बच्चे। अब गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने ये फैसला किया कि हम वो बच्चे जो कि बाहर जाने के लिए इंटरेस्टेड होंगे उनको हम सॉफ्ट लोन देंगे। उन सॉफ्ट लोन से ये होगा कि जो वो गरीब बच्चे जो कि बाहर जाने के लिए इंटरेस्टेड हैं और उनके पास स्किल्स भी हैं और उनको लोन दिया जाएगा जो कि 5 साल पे मुहैया होगा। 5 साल के अंदर वो लोन पे बैक करेंगे और वो लोन जो है उनके घर के किसी भी फर्द के नाम पे होगा। तो मैं इस मौके पे मैं दरख्वास्त ये करूंगा कि इस लोन फैसिलिटी के जो 1 लाख रुपए का लोन रखा गया उसको तकरीबन 2 लाख होना चाहिए और साथ के साथ इसका लोन का प्रोसेस है वो अगर हफ्ते से 10 दिन के अंदर वो लोन दे दिया जाएगा, जो कि मैं उम्मीद करता हूँ कि बिल्कुल ऐसा ही होगा, तो ये बहुत अच्छा खुशाइन साइन होगा 2025 में। और 2025 में आप देखेंगे कि इस तरीके से हमारी जो वर्क फोर्स है 1 लाख से 1.5 लाख वर्क फोर्स बढ़ाई भी जा सकती है, क्योंकि हमारे बहुत से ऐसे नौजवान होते हैं जिनके पास पैसे की कमी होती है और वो लीगल तरीके से जो बाहर जाने के लिए ख्वाहिशमंद होते हैं उनके पास पैसे नहीं होते। लेकिन अब वो जो गवर्नमेंट की तरफ से लोन फैसिलिटी प्रोवाइड की जाएगी तो उससे खातिर ख्वाह इजाफा भी होगा मैन पावर एक्सपोर्ट में। और आप देखेंगे कि रेमिटेंसेस भी 2025 के अंदर हमारे रेमिटेंसेस जो है 2 से 3 अरब डॉलर और इजाफा करेंगे और इंशाल्लाह अगर ईयर बेसिस पे करेंगे देखेंगे तो आप 2025 का जो एंड होगा वो इंशाल्लाह 37 से 38 अरब डॉलर पे होगा। उसके साथ साथ अच्छा, जो 2025 के टारगेट्स भी बहुत ज़्यादा रखे गए हैं, तो अदनान साहब कितना ज़्यादा आने वाले दिनों में जो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ हैं, क्योंकि एक तरफ SIFC की तरफ से भी उनको एक लेवरेज है कि किसी न किसी तरीके से वो अपने मुल्क में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। आपको याद होगा कमर्शियल बैंक्स की तरफ से भी कुछ ऑफर्स दी जाती हैं कि वो अपने मुल्क जी में लोन लेकर कार्स और घर जो है वो फाइनेंसिंग कर सकते हैं। तो इस तरीके से ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ का क्या क्या तासुरात हैं और उनके क्या फीडबैक्स हैं? देखिए, इस सिलसिले में मैं आपको ये चीज़ बताना चाहूँगा कि जो हमारा ओवरसीज पाकिस्तानी उसका मेन चंक जो है हमारा जो अगर आप एनालिसिस करेंगे तो सऊदी अरेबिया, UAE और UK वाली साइड पे है।
ہمارے اور ریمیٹنسز بھی آپ دیکھیں تو 50% ریمیٹنسز منتھ آف منتھ بیسس پہ ہماری ریمیٹنسز بھی ان 3 ممالک سے آتے ہیں. ہماری تقریباً 27 سے 28 لاکھ ورک فورس اس ٹائم پہ سعودی عربیہ میں ہے, 16 لاکھ کے قریب ہمارے یو اے ای میں, اور باقی جو ہماری جو ہے یو کے والی سائڈ پہ, اور آدھی ریمیٹنسز ان 3 ممالک سے آتی ہے. تو ان کا ایک کانفیڈنس لیول بلڈ ہوا ہے پاکستان میں انویسٹمنٹ کرنے پہ, اور ساتھ ایس اے ایف سی نے جو اقدام کیے ہیں اس سے بھی آنے والے وقت میں فائدہ ہوگا. اور جو ہماری جو باہر اوورسیز پاکستانیز ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ ان کا جیسے جیسے ہماری اکانومی بہتر ہو رہی ہے, انٹرسٹ ریٹ کم ہو رہا ہے, انویسٹمنٹس آ رہی ہے, اور جس طرح سے آرمی چیف اور پرائم منسٹر صاحب اور گورنمنٹ آف پاکستان کے مختلف ادارے جو انٹرسٹ لے رہے ہیں, اسپیشلی وہ ہائی لائٹ کر رہے ہیں ہمارے اوورسیز پاکستانیز کو, تو میں سمجھتا ہوں کہ اوورسیز پاکستانیز بھی پاکستان کو اپنا ملک سمجھتے ہوئے زیادہ سے زیادہ ریمیٹنسز بھی بھیجیں گے اور انویسٹمنٹ بھی یہاں کریں گے, کیونکہ پاکستان ہے تو ہماری پہچان ہے. یہ ہم سب کو سمجھنا پڑے گا کہ ہماری پہچان صرف پاکستان کی وجہ سے ہے, اور پاکستان میں ہی انویسٹمنٹس کر کے ہم اس ملک کو ترقی کی طرف گامزن کر سکتے ہیں. اچھا عدنان صاحب، آپ سے میں یہ بھی پوچھنا چاہتی ہوں کہ جو ہمارے ینگسٹرز ہیں، جو ہماری یوتھ ہے، وہ اپنا کریئر بلڈ کرنا چاہتی ہے، وہ چاہتی ہے کہ وہ اوورسیز اپنا جو ایک کریئر ہے وہ بنائے. وہ نہیں چاہتے کہ وہ یہاں پہ جاب کریں، وہ چاہتے ہیں کہ ان کی اپرچونٹی کوئی بڑی اپرچونٹی ملے. تو ان کے لیے کیا ایڈوائز کریں گے، اور خاص کر جو اسکل سیٹ ریکوائرڈ ہیں، کیونکہ تھوڑا سا ایک ہم کہہ سکتے ہیں نا کہ ارج نہیں ہے ان کے اندر لرننگ کی، وہ چاہتے ہیں بس جلدی سے کوئی شارٹ کٹ مل جائے. تو پلیز ان کو ایڈوائز کریں، خاص کر جو یہ ہم نے لاسٹ بھی ایک انسیڈنٹ دیکھا تھا اور ان آفیشلی جو جا رہے تھے ملک سے، تو اس کے بارے میں بتائیے گا. دیکھیں ہماری یوتھ کے لیے تو یہ ہے کہ جیسے ابھی پرائم منسٹر صاحب نے ایک لیپ ٹاپ اسکیم بھی نکالی ہے, وہ گورنمنٹ آف پاکستان لے گئے, فری لانسرس کے لیے بھی اسکیمز نکال رہے ہیں, اور نوجوان جو انٹرپرینورشپ کے اندر وہ اپنا بزنس سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں اس کے لیے بھی بڑے سافٹ لون وغیرہ آفر کیے جا رہے ہیں جو کہ انٹرسٹ فری بھی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو ہمارے وہ یوتھ یا وہ بچے جو کہ یونیورسٹی سے گریجویٹ ہیں یا مختلف جگہوں سے انہوں نے اسکلز حاصل کی ہیں, وہ اس طرف آئیں, انٹرپرینورشپ کے اندر وہ سافٹ لون حاصل کریں, پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ کریں, پاکستان کے اندر اپنا بزنس لگائیں. اور اگر وہ سمجھتے ہیں کہ ہم پاکستان سے باہر جا کے ہم پاکستان کا سفیر بن کے, ایمبیسیڈر بن کے وہاں پہ سرو کرنا چاہتے ہیں, اور وہاں سے ٹیکنالوجی ٹرانسفر کا کانسیپٹ لے کے آئیں گے کچھ سالوں کے بعد, تو یہ بھی بہت اچھا ہے. اور ہمارے اوورسیز پاکستانیز یا ہمارے جانے والے جو پاکستانی ہیں وہ ہمارے اوورسیز امپلائمنٹ ایسوسیشن کے جو ہمارے 2600 سے 2700 جو آفیسز ہیں پاکستان اکراس دی پاکستان, ان کو رابطہ قائم کر کے بیورو آف امیگریشن کی سائٹ کو وزٹ کر کے وہ ہماری جو جابس ہمارے پاس اویلیبل ہیں مختلف کیٹیگریز کے اندر, ان کو اب کرائٹیریا کو فلفل کر کے یہاں سے باہر بھی جا سکتے ہیں. کیونکہ یہ دیکھیں پچھلے گزشتہ 1-1.5 سال سے جو ہمارے سوشل میڈیا پہ نیگیٹو کمپین بلڈ ہوئی ہے, جس کی وجہ سے اب یہ دیکھیں کہ ہم نیگیٹیوٹی کی وجہ سے ہمارے جو اوورسیز پاکستانیز ہیں اس میں بھی انوالو ہوئے ہیں. کچھ ہمارے پاکستان میں ہمارے کچھ لوگ نوجوان جو ہیں وہ نیگیٹو سوشل میڈیا کمپین میں انوالو ہوئے, اس سے ہمارا ملک بھی ڈسکریج ہو رہا ہے, اور ہمارے باہر جانے والے جو اور رہنے والے پاکستانی ہیں جو لاکھوں کے تعداد میں ہیں, ان کو بھی رہنے میں بہت زیادہ مسائل دیکھنے میں آ رہے ہیں, اور وہ لوگ بھی افیکٹ ہو رہے ہیں. تو کچھ 100 لوگوں کی وجہ سے ہم 90 لاکھ 95 لاکھ اوورسیز پاکستانیز ہیں, ان کو تنہا نہیں چھوڑ سکتے. اس کے لیے آرمی چیف نے ایک بہت اچھے اقدام کیے ہیں, اور میں ان کو بڑا سراہتا ہوں. اور آنے والے وقت میں سمجھتا ہوں کہ اور زیادہ اس طرح کے سٹیپس لیے جائیں گے, اور ہماری پاکستان کی جو ایمبیسیز ہیں یا کونسلیٹس ہیں مختلف ممالک کے اندر, وہ اگر اس ملک کے اندر اوورسیز پاکستان کے لیے پاکستانیوں کے لیے سیمینارز ارینج کریں, ان کے لیے کوئی ایونٹس ارینج کریں, ان کو اکٹھا کریں, پاکستان کی پہچان کو بتائیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کی چیزیں کرنے سے یہ ہوگا کہ ان ممالک کے اندر پاکستان کا نام بھی روشن ہوگا, اور ہمارے اوورسیز پاکستانی ایک پیج پہ بھی آئیں گے, اور ان کے کچھ جو بھی گریونسز ہیں ریمیٹنسز کو بھیجنے میں یا انلیگل چینلز میں یا وہاں پہ رہتے ان کو جو بھی پرابلمز ہیں وہ سارٹ آؤٹ کرنا کوئی اتنا مشکل مرحلہ نہیں ہے, وہ ہم آسانی سے کر سکتے ہیں, تاکہ جو ہمارے جو پاکستان اوورسیز پاکستانی ہیں وہ یہاں پہ رہنے والے پاکستانی اس کے ساتھ ایک ہی پیج پہ ہیں, اور آنے والے وقت میں تاکہ وہی اوورسیز پاکستانی یہاں پہ انویسٹمنٹ کریں. ہمارا بہت زیادہ اوورسیز پاکستانی ملینئرز اور بلینئرز جو ہمارے بیٹھے ہیں مختلف ممالک کے اندر,
وہ انہوں نے انٹرسٹ شو کیا ہے. آرمی چیف سے بھی ملاقات کر کے, ہمارے وزیر اعظم صاحب سے بھی ملاقات کر کے وہ انویسٹمنٹ بھی کرنا چاہ رہے ہیں. باہر کی کمپنیز ہماری انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہی ہیں. تو یہ میں سمجھتا ہوں بالکل کہ صحیح آہستہ فرمایا آہستہ عدنان صاحب. ویل تھینک یو سو مچ, آپ ہمارے ساتھ موجود رہے. اوور کال کافی ڈیٹیل انالیسز ریمیٹنسز کے پوائنٹ آف ویو سے ڈسکشن کریں گے. ایک بریک کی جانب چلتے ہیں, ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. بریک سے پہلے ریمیٹنسز کے پوائنٹ آف ویو سے ڈسکشن ہو رہی تھی. ابھی ہم ٹیکس کلیکشن کے حوالے سے بات کرنا چاہ رہے ہیں. ٹیکس کلیکشن کے لیے کچھ نیو ہم کہہ سکتے ہیں پروپوزلز ہیں, کچھ نیو فیس لیس اسیسمنٹ سسٹم آپ نے کل بھی دیکھا تھا, اس سے پہلے پرائم منسٹر صاحب نے اس کو انوگریٹ کیا تھا. FBR کی جانب سے بہت ساری ایفرٹس کی جا رہی ہیں. ان تمام چیزوں پر بات چیت کرنے کے لیے ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں فراز فضل صاحب موجود ہیں. ان کو ویلکم کرتے ہیں. آپ پریزیڈنٹ ہیں راولپنڈی اسلام آباد ٹیکس بار ایسوسی ایشن کے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ویری وارم ویلکم ان دا پروگرام. تھینک یو. فراز صاحب, FBR کے حوالے سے میں آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں اور ٹیکس کے حوالے سے ڈیٹیل ڈسکشن کرنا چاہتی ہوں, لیکن ابھی ہم اپنے ناظرین کو آج کے حوالے سے جو ہمارے پاس کموڈیٹیز ریٹس ہیں ان کی ہم جو چاہتی ہوں کہ اپڈیٹس دیکھتے چلیں کہ آج ہمارے پاس کیا اپڈیٹس موجود ہیں. گولڈ کی پر تولہ پرائز 2,78,562 روپیز. آج کے لوکل مارکیٹ میں یہ نمبرز جنریٹ ہوئے. گولڈ پر 10 گرام 2,39,075 روپیز. انٹرنیشنل گولڈ پر نوز $2,667.52. آئل WTI پر بیرل $76.08. آئل برینٹ کروڈ پر بیرل $79.1. یہ تھے کموڈیٹیز ریٹس آپ نے دیکھے اسکرینز پر. ساتھ ساتھ آپ دیکھ رہے ہیں آئل پرائس کا ٹرینڈ جو ہے وہ بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. مزید بھی بات کریں گے, لیکن میں FBR کے حوالے سے پوچھنا چاہوں گی فراز صاحب, کیا دیکھ رہے ہیں نیو کچھ چیزیں انٹروڈیوس ہو رہی ہیں؟ ایک تو امپورٹرز کے لیے بڑی خوشائن بات ہوئی کہ فیس لیس اسیسمنٹ سسٹم کر دیا, اور دوسرا ایک کچھ ڈیوٹیز جو کہ ایگریکلچر سیکٹر بھی ٹیکس نیٹ میں آ گیا. تو ٹیکس کلیکشن کے حوالے سے دے آر ویری بک اپ کہ اب تو ٹیکس لینا ہی لینا ہے. جی دیکھیں, ٹیکس از دا بیک بون ہوتی ہے, اور ٹیکس کلیکشن جتنی انکریز کرتی ہے اتنا ملک کی گروتھ میں اس کا ہینڈ زیادہ ہو جاتا ہے. تو ٹیکس کے بغیر تو اب کوئی اکانومی ہے نہیں. دیکھنا یہ ہے کہ ہم نے کتنا ریونیو کلیکشن کیا ہے پچھلے سال دسمبر اینڈ پہ اس سال کی نسبت. ہمارا جو انکم ٹیکس ہے وہ 2,827 بلین روپیز پہ آ گیا ہے. یہی پچھلے سال ہمارا 2,106 بلین روپیز تھا. اور جو تو سیلریڈ کلاس زیادہ اسکویز ہو رہی تھی نا, آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت انڈائریکٹ ٹیکسز جو ہے وہ زیادہ جی سیلری کلاس بھی, لیکن اوور آل بھی ٹیکس میں انکم ٹیکس میں ایک اچھی انکریز دیکھی گئی ہے. اس کے علاوہ جو ہمارا سیلز ٹیکس ہے وہ پچھلے سال ہم نے کلیکٹ کیا تھا 1,714 بلین روپیز, جبکہ اس دفعہ وہ ہمارا 2,106 ملین روپیز. یہ تو بڑھ گئے, جی بہت اچھا بڑھ گیا. اس کے ساتھ ساتھ ہمارا جو کسٹم ہے فیڈرل ایکسائز کے علاوہ, پچھلے سال وہ تھا 555 بلین روپیز, اور اس دفعہ ہو گیا ہمارا 617 ملین روپیز. یہ بھی ایک ہمارے بڑے خوشائن ہیں, نمبرز بہت اچھے جنریٹ ہوئے. جی نمبر بہت اچھے, اور یہ اوور آل فیڈرل ایکسائز کو بھی لیں تو ہمارا جو ٹوٹل ریونیو تھا پچھلے سال دسمبر اینڈنگ پہ وہ تھا 4,700 بلین, اور اس دفعہ ہمارا دسمبر اینڈنگ پہ آ رہا ہے 5,897 بلین روپیز. یہ ہمارا ٹوٹل اوور آل 25% انکریز ہے. جو کسٹم ہے اس میں ہمارا جو ہماری ٹارگیٹ تھا اس ٹارگیٹ سے ہم تھوڑا سا پیچھے ہیں. ٹارگیٹس جو ہوتے ہیں وہ ہمارے ایسٹیمیشن بیسس پہ ہوتے ہیں, اور وہ ہم نے ایک وش سرکل میں ہوتا ہے کہ یار ہماری وش ہونی چاہیے اتنا ہو, لیکن ایک ہی سال میں اگر آپ 25% انکریز لے رہے ہیں تو دیٹ از ویری ہائی. کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہمارے ریونیوز کے ساتھ ساتھ ہم اپنے ٹیکس پیئرس کے اوپر توجہ دیں کہ ہمارے ٹیکس پیئر کتنے انکریز ہوئے ہیں. تو ٹیکس پیئرس کو کیا اٹریکشن دی جائے, انہیں کیسے بتایا جائے کہ آپ ٹیکس فائلر بنیں, آپ کو فائلر بننا چاہیے, ادھر یو آر ارننگ سم تھنگ اور ناٹ. یہ تو بڑا ایک ہارٹ ٹچنگ کوشچن ہے. دیکھیں ہمارا جو آلریڈی جو ہمارا آلریڈی ٹیکس پیئر ہے نا, اس کو دیکھ کے ہمارے نئے ٹیکس پیئرز آئیں گے. اٹ از بیسیکلی ایک شو روم ہے. آپ کے جو ہمارے ٹیکس پیئرز ہیں ان کو آپ اسکویز کرنے کی بجائے جو آپ کی توجہ ہونی چاہیے ٹیکس مشینری کی, وہ نئے ٹیکس پیئرز ہونے چاہیے. تو
तो फराज साहब अभी जो हाल ही में एफबीआर ने टैक्स पेयर्स या फाइलर्स के लिए जो अट्रैक्शन रखी है जिसमें ट्रांजैक्शन के हवाले से और डिफरेंट चीज़ें हैं उनके हवाले से कि आप फाइलर हैं तो ही आप गाड़ी खरीद सकते हैं, घर खरीद सकते हैं, दैट इज़ नॉट द हार्डशिप. लोग इसको हार्डशिप समझ रहे हैं. जो पहले ये था कि नॉन फाइलर्स के और फाइलर्स के रेट थे और इससे रेवेन्यू भी अच्छा हो जाता था अगर कोई नॉन फाइलर टैक्स ज़्यादा दे के भी टैक्स. अब लेकिन इसको उन्होंने इस तरह कर दिया है कि आप अगर फाइलर हैं देन आप गाड़ी या ये जो प्रॉपर्टी के बारे में बात की जा रही है प्रॉपर्टी ले सकते हैं. अच्छा, ये एक अच्छा कदम है, मैं इसको अप्रिशिएट करता हूँ. लेकिन इसमें यह था कि पहले भी तो लोग फाइलर होकर अपना टैक्स को रेवेन्यू को बचा ही लेते थे. लेकिन मेरी समझ में मैं समझता हूँ कि इसको इस तरह करने की बजाय आप लोग थोड़ा सा इसको इस तरह करें कि इंसेंटिव वाइज मज़ीद और करें. देयर इज़ अ वेरी रूम बहुत अवेलेबल है आपके फाइलर्स के लिए. जी, आप उस वहाँ पे आप अप्रिशिएट कैसे करना है मैंने फ़ाइलर को ये तवज्जो ज़्यादा दें. देखें जो हमारा फ़ाइलर है इस वक्त टैक्स पेयर वो डिस्टर्ब हो रहा है ड्यू टू लिटिगेशंस, मल्टीपल ऑडिट्स. तो इसीलिए तो फिर ये फेसलेस असेसमेंट सिस्टम इंट्रोड्यूस करवाया गया. ये इंपोर्टर्स के लिए है. इसको देखिए हमारी जो ऑलरेडी एक सेल्फ असेसमेंट स्कीम हमारी इनकम टैक्स में है, मगर अब हर केस में एक ग्राउंड लेके ऑडिट कर लेना मैं समझता हूँ कि ये जायज़ नहीं है. अगर हम देखें पाकिस्तान एक नंबर ऑफ़ टैक्स पेयर्स में सबसे पुअर नंबर्स में है, क्योंकि पूरे एशिया में अगर आप उठा के देखें और पूरी दुनिया में उठा के देखें तो एवरीबडी इज़ कंट्रीब्यूटिंग. यूएई ने अभी स्टार्ट लिया और हमसे आगे निकल रहे हैं नंबर ऑफ़ टैक्स पेयर्स. हमारा जो नंबर ऑफ़ टैक्स रेट बहुत कम है ना. देखें तो फिर सबक लेना. तो सर हम तो वैसे भी डिफॉल्ट के खतरात पे थे, तो अब एटलीस्ट टैक्स पेयर्स को कलेक्ट करना गवर्नमेंट की ये हम कह सकते हैं उनका हक है. अगर डिफॉल्ट के खतरात हैं तो नंबर ऑफ़ टैक्स पेयर्स पे आए ना. आप ऑलरेडी टैक्स पेयर के ऊपर जो स्क्वीज कर रहे हैं. नहीं तो अब तो नहीं कर रहे ना इसके ऊपर. इस बार तो अभी यही बात रखी गई है ना, और नया जब बजट आता है तो उसके बाद फिर देखा जाएगा. देखें जो भी पॉलिसीज आ रही हैं हमें ये देखना है कि नए टैक्स पेयर्स के ऊपर क्या काम हो रहा है और जो ऑलरेडी टैक्स पेयर्स हैं हाउ मच दे आर हैप्पी, सो दैट वो और टैक्स पेयर्स को वो अट्रैक्ट करेंगे, वो आपको वेलकम करेंगे. यस, ये टैक्स तो देना बड़ा आसान है. देखिए दुनिया में बड़ा आसान कर दिया, सारी चीज़ डिजिटलाइज हो गई, एवरीथिंग इज ऑन द आने वाले कंप्यूटर. दिनों में एफबीआर की मजीद प्लानिंग्स हो, क्योंकि अभी तो कुछ ना कुछ चीज़ें हम डेली कोई ना कोई न्यूज़ सुन लेते हैं. होप तो देखें बहुत ज़्यादा है, लेकिन देखें कुछ अमली इकदाम. अच्छा देखें अमली इकदाम हुए बहुत अच्छे हैं, लेकिन देखना ये है कि क्या ये पॉजिटिव स्टेप्स हमें क्या रिजल्ट्स दे रहे हैं. इन फ्रूट्स को एवेल्यूएट करना चाहिए. हमारे यहाँ जो प्रॉब्लम है वो ये नहीं है कि हमारा रेवेन्यू शॉर्टफॉल हो रहा है. हमारे यहाँ ये प्रॉब्लम है कि हम स्टिल एट द फिगर ऑफ 5 to 6%. तो 94% आबादी टैक्स पेयर क्यों नहीं है, इस पे क्यों नहीं वर्किंग की जा रही? क्योंकि तो सबको अपनी जो है ना राइट्स याद है, ड्यूटीज़ नहीं याद है. हाँ देखें करेक्ट, ये बात ठीक है, लेकिन उसको वो क्या खदशात हैं इस नेट में आने के लिए, इस पे वर्किंग की थोड़ा सा आप कहते हैं ना जब कोई आदत ना हो तो उस कल्चर को भी डेवलप होते होते टाइम लगता है. कहते हैं ना जब आपको कोई काम नहीं होता तो वो फिर आप बेकारी छा जाती है. तो उसके ऊपर भी थोड़ा सा तो अभी आप टैक्स नहीं दे रहे, आहिस्ता आहिस्ता करके टैक्स लेने देना या फिर टैक्स नेट में आना, इट इज़ वेरी डिफिकल्ट. आप किसी से पैसे नहीं ले सकते अनटिल अनलेस जब तक गवर्नमेंट अपनी रेट कायम ना करे. देखें ये बात आपने बिल्कुल सही फरमाई है, लेकिन जब भी हम रेवेन्यूज़ की बात करते हैं तो हम टैक्स के फिगर्स को उठा लेते हैं. चलें इसको, इस डिबेट को हम यहीं छोड़ते हैं. आप ये बताइए कि टैक्स फाइल करने के लिए एक डिफिकल्टी थी, तो एफबीआर ने टैक्स आसान ऐप लॉन्च करवाई. अब दूसरा कोई उन्होंने एप्लीकेशन टैक्स फाइलर कोई ऐप है वो लॉन्च की है. तो इस टाइप की हम कह सकते हैं ना कि अट्रैक्शन देना या लोगों के लिए एक आसानी पैदा करना, तो वो कर रहे हैं. और क्या करें, और फिर उनके हाथ से तो नहीं अब लाके फाइल करा सकते ना. टैक्स रिटर्न फाइल करना इट्स वेरी इजी इन पाकिस्तान. अच्छा, आपके पास आईआरएस सिस्टम है, आपको वहाँ पे लॉगिन करना है, आपको नॉलेज होना चाहिए कि मैं क्या फिगर दे रहा हूँ. उसके बाद आपके लिए कोई मुश्किल और कुछ छुपाना नहीं चाहिए. कभी भी नहीं. जो आपके बैंक अकाउंट्स है, तो अब जो एफबीआर ने बैंक अकाउंट्स के हवाले से ये न्यूज़ आई है कि वो जो नॉन फाइलर हैं उनके बैंक अकाउंट भी वो देख सकते हैं अनटिल अनलेस कि वो फाइलर ना बन जाए. बैंक्स को एम्पावर किया है कि सोर्स भी देखेंगे. अच्छा जी,
क्वेश्चन यहाँ पे ये डेवलप हो रहा है कि अगर आईआरएस के ऊपर मुझे रिटर्न फाइल करनी आ गई है और मैं कोई चीज़ भी हिडन नहीं कर रहा, तमाम चीज़ें दे रहा हूँ, उसके बाद मेरे साथ सलूक क्या होगा, जिस पे हम बात कर रहे थे। तो लिहाजा मैं समझता हूँ कि अब वक्त है कि अब हम इस पे भी तवज्जो दे दें। अब हम बात कर लेते हैं कि डिजिटलाइजेशन में क्या आसानियाँ हैं, क्योंकि आपका क्वेश्चन थोड़ा अनआंसर्ड रह गया मेरी नज़र में। देखें, टैक्स आसान, आईआरएस, ये तमाम सिस्टम्स जो हैं बहुत अच्छे हैं, लेकिन इसकी आगाही प्रोग्राम रखें, इसके ऊपर वीडियोस दें, स्टॉक शॉक भी हो सकते हैं, और पर्टिकुलरली आपके आरटीओज़ में होने चाहिए, बाकायदा इसके ऊपर इंतज़ामात होने चाहिए। तो जहाँ तक मैं फील ये कर रहा हूँ कि आपका जो नॉन फाइलर है जी, उसको ये पता होना चाहिए कि अगर मैं टैक्स दूंगा तो मुझे आसानियाँ मिलेंगी और इंसेंटिवाइज होऊंगा, ना सिर्फ टैक्स में बल्कि मैं टैक्स चोर भी नहीं कहलाऊंगा। तो इस पर थोड़ी सी तवज्जो और चाहिए। अच्छा, बिल्कुल तवज्जो होनी चाहिए, और किसी ना किसी तरीके से फाइलर्स को इंसेंटिफाई करना या उनको एक फैसिलिटेशन देना, ये उनका हक भी है, क्योंकि वो अपने जो ड्यूटीज़ हैं और अपने राइट्स दोनों पूरे कर रहे हैं। मज़ीद डिस्कशन करेंगे, करेंसीज देखते चलते हैं आज की मार्केट में क्या अपडेट्स हैं। जस्ट वी हैव द अपडेट्स ऑन स्क्रीन। करेंसीज में सबसे पहले यूरो बाइंग रही 286.09, सेलिंग वाज 286.6 रुपीज़। UK pound buying rahi 341.74, selling was 342.36 rupees. US dollar buying rahi 279 rupees, selling was 279.5. Chinese yuan buying rahi 37.95, selling was 38.02. Nextly GCC currency updates में सबसे पहले सऊदी रियाल बाइंग रही 74 रुपीज़, सेलिंग वॉज 74.13, यूएई दिरहम बाइंग एट 76.16, सेलिंग वॉज 76.3, ओमानी रियाल बाइंग रही 723.95, सेलिंग वॉज 724.17, एंड लास्टली कुवैती दिनार बाइंग रही 901.36, सेलिंग वॉज 902.99। ये थे फॉरेक्स के लेटेस्ट अपडेट्स आज की मार्केट के। फराज फजल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, और एफबीआर टैक्स कलेक्शन के हवाले से जो हमारे नंबर्स आए हैं कराची के हवाले से, ये बड़े एक एनर्जेटिक नंबर्स आए। 48% टैक्स कलेक्टेड फ्रॉम कराची। देखिए, कराची जो है वो हमारा एक बिज़नेस हब है और हमारी बैकबोन है कराची। वी ऑलवेज एडमायर कराची। देखें, इस दफ़ा इनकम टैक्स में एक दो प्रोविजंस को हमने इनलार्ज किया है 236 G&H को, जिस पे विद होल्डिंग हमारी अच्छी इंक्रीज़ हुई। आपने फिगर्स में देखा इनकम टैक्स हमारा इंक्रीज़ किया इस क्वार्टर में। दैट इज़ ड्यू टू दैट पर्टिकुलर चेंज। पहले वो कुछ सेक्टर्स के लिए था, अब अक्रॉस दी बोर्ड है। अब कराची में ट्रेडिंग ज़्यादा होती है। दूसरा, पाकिस्तान में कहीं पे भी कोई बिज़नेस फ्लरिश करेगा, कोई भी शहर, कोई भी एरिया, वो उसका लामहला ताल्लुक़ हमारी इंपोर्ट से हो जाता है। तो कराची ने खुद ग्रो करना ही करना है, एंड दैट इज़ द हैप्पी मोमेंट कि हमें वहाँ ड्राई पोर्ट है, हमारे लिए वहाँ पे एफबीआर की जानिब से नंबर जारी किए गए हैं। जी, एफबीआर की तरफ से। तो कराची जो है बेसिकली ये एक बहुत से शहरों को इकट्ठा भी किया जाए तो एक खुद एक बहुत बड़ा एक हब है, और इसमें होता ये है कि आपको रेवेन्यूज़ कहीं ना कहीं से इन्वॉल्वमेंट कराची के साथ होती है। हमारी बड़ी कंपनीज भी वहाँ पे ज़्यादा काम करती हैं, तो दैट इज़ वेरी अप्रिशिएबल फॉर द कराची। तो मैं जी आप क्वेश्चन कीजिए प्लीज़। अच्छा, बिल्कुल आपने सही फरमाया। मैं एफबीआर के हवाले से ही पूछना चाह रही थी कि आने वाले दिनों में क्या कोई टैक्स फाइलर्स जो नहीं है या फिर जो आना चाहते हैं जी, उनके लिए कोई अगेन कोई प्रोग्राम होगा, क्योंकि क्रैकडाउन तो स्टार्ट हो चुका है। ये देखें, नॉन फाइलर्स के ऊपर क्रैकडाउन रिक्वायर्ड ही कभी नहीं है, और ये जो हमेशा हुए हैं ना, ये जो सर्वेज हुए हैं, आपने जो आपके मार्केट सर्वेस होते हैं, जी जी जी, इनका फ़ायदा कभी भी अच्छा नहीं रहा। हमें ये नहीं रिक्वायर्ड। मैं एक टैक्स फाइलर हूँ, मेरे घर में 6 अफराद और भी हैं। मुझे देखना ये है कि मुझे कितने एडवांटेज हैं। मैं एक कार्ड बनवा रहा हूँ किसी क्लब का, मैं कह रहा हूँ कि मेरे बाकी बच्चे भी ले लें, मेरे घर वाले बाकी बहन भाइयों को भी ले दूँ, क्योंकि मुझे बड़ा फ़ायदा है इसका। तो इस तरीके से आप चाहते हैं फाइलर का भी तो फायदा हो। फाइलर को कहीं आप एडवांटेज तो देना। देखें दुनिया में क्या है। चलें, नहीं, बिल्कुल आपने सही फरमाया। ये एक टैक्स फाइलर को फायदा या इंसेंटिव देना चाहिए, उसकी फैसिलिटेशन और जरूरी है। ऐड करता चलूं, जी जी, पिछले कई सालों में उठा के देखिए जितने भी एफबीआर के ऑर्डर्स हैं वो सब फाइलर्स के हैं। नॉन फाइलर्स को कितना पकड़ा है?
حالانکہ ڈیٹا آپ کو بینک سے مل رہا ہے, آپ کو ڈیٹا جو ہے انٹرنیٹ سے مل رہا ہے, آپ کو ڈیٹا ٹیلی فون سے مل رہا ہے, آپ کو موبائل کمپنی سے مل رہا ہے, آپ کو بینک سے مل رہا ہے. لیکن بائی لاز بھی ملنا چاہیے نا, یہ بھی بات ہوتی ہے سر. اب فائنلی نیشنل اسمبلی کی جانب سے بھی یہ تو اب امپوز ہو چکا ہے نا اب تو نان فائلر کا, تو یقیناً اس کے اوپر ہم نے ایک ڈیٹیل ڈسکشن کی ایف بی آر کے حوالے سے. فراز فضل صاحب تھینک یو سو مچ, آپ پروگرام میں آئے, تشریف لائے. آج کے دن ہم نے بات کی ٹیکسز کے حوالے سے, ساتھ ساتھ ریمیٹنسز کے حوالے سے. دیٹس اٹ. اسی نوٹ پہ پروگرام کو وائنڈ اپ کرتے ہیں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.